पाकिस्तान और दुनिया भर से लाखों देखने और सुनने वालों को राना उसैर का सलाम। नादरिग्राम मैच फंसा हुआ है और सियासी मंजरनामे में कुछ खतरनाक किस्म की तब्दीलियां भी रूनुमा होती हुई दिखाई दे रही हैं और इमरान खान इस सिस्टम के लिए सबसे बड़े पॉलिटिकल थ्रेट हैं। और इस सिस्टम के लिए सबसे बड़ा खतरा उस वक्त पैदा हुआ जब मोहसिन नकवी की तकरीर आती है, सिस्टम कोलैप्स हो गया और डीजी आईएसपीआर की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस थी जिसमें वो कह रहे थे कि इस मुल्क में इस राइज निजाम को खत्म होना होगा। मुल्क में नए इंतजामी यूनिट्स की बात हुई, नए सूबों की बात हुई, जिसको तमाम पॉलिटिकल पार्टीज एक्सेप्ट पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उसके खिलाफ खड़ी हुई है, लेकिन पीटीआई उसके हक में है। अब खबर बड़ी दिलचस्प आ गई कि रात गई सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान खुल गई है। आप जानते हैं कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान आधी रात को कब खुली थी और अब दूसरी मरतबा फिर रात गए सुप्रीम कोर्ट से बड़ी खबर आ रही है। कौमी असम्बली तहलील समरी सदर पाकिस्तान को अरसाल कर दी गई है। ऐवान सदर से ये खबर जो उड़ी है जिसने इस वक्त पूरे सियासी मंजरनामे को हिलाकर रख दिया है, ये सारी डिटेल्स एक एक करके आपके सामने रखूंगा। अंदर की खबर है, जो डिटेल्स आपके साथ शेयर करनी है ये सोर्सेस के साथ मैं आपके सामने स्क्रीन पर चलवा दूंगा ताकि आपको अंदाजा हो कि इस वक्त सियासी मंजरनामा क्या होने जा रहा है। आगे बढ़ने से पहले आप सबसे मेरी दरख्वास्त होगी कि आपने इस चैनल को लाजमी तौर पर सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। कमेंट सेक्शन में पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा कमेंट करना मत भूलिएगा। नादरिग्राम सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान खुल गई है और सुप्रीम कोर्ट में अब जजेस बैठना शुरू हुए हैं। अब मैं आपको जो खबर देने जा रहा हूं सुप्रीम कोर्ट की तरफ मैं आता हूं, लेकिन उससे पहले खबरें चली। हामिद मीर साहब ने कहा कि ईवान सदर आसिफ अली जरदारी साहब खाली कर सकते हैं, वो मेंटली तौर पर तैयार हो गए। फिर इससे पहले यही खबर एजाज सैयद साहब ने दी कि सेहत की बुनियाद के ऊपर जरदारी साहब घर जा सकते हैं। और फिर यह भी खबर चल गई कमर दिलशाद जो साबिक सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन है, उन्होंने कहा कि फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर बावर्दी सदर भी बन सकते हैं। लेकिन उस वक्त मैंने आपको कहा कि जब फील्ड मार्शल जो है वो अपनी पॉपुलैरिटी को एंजॉय कर रहे हैं, फील्ड मार्शल को दुनिया कदर की निगाह से देखती है और 2 दिन पहले भी डोनाल्ड ट्रंप ने फील्ड मार्शल को टेलीफोनिक राब्ता किया, तो ऐसे के अंदर मुल्क में नी मार्शल लगाकर या सदर पाकिस्तान सुप्रीम कमांडर ऑफ द आर्म फोर्सेस बैठ बनकर वो कभी भी तमाम हवाएं जो है वो अपने मुखालिफ नहीं करेंगे। नंबर 2 ये कि जब ये डिफेंस एक्ट पास हो गया और सारी ताकत जो है वो जो वज़ीर आज़म के पास थी वो उनके पास चली गई है, तो उनके पास अब ये सदर बनना कोई जरूरी उनके नहीं रहा कि सदर बन के भी वो ताकतें उनके पास नहीं आ जाएंगी जो अब उनके पास मौजूद है। जो इज्जत अब उनके पास है वो शायद सदर बन के वो इज्जत उनके हाथ से चली जाए और वो जो अब वो काम कर रहे हैं वो शायद 5-6 महीने के बाद उनको भी घर जाना पड़ जाए। मैं ये एक आपको परसेप्शंस बता रहा हूं कि अगर वो ऐसा करते हैं तो ऐसा हो सकता है। और पाकिस्तान की तारीख और माजी हमारा जो है वो इससे भरा पड़ा कि मुशर्रफ साहब को भी जाना पड़ा और फिर उनके अपने इदारे से बंदे आकर बैठ के उन्होंने कहा कि मुशर्रफ साहब अभी आपको अब इस्तीफा देना पड़ेगा, और वो इस्तीफा देकर उनको जाना पड़ा था। उस वक्त डीजीआईएसआई उनके पास गए थे। तो अब खबर आ रही है पीपल्स पार्टी की तरफ से, जनाब इस खबर की तस्दीक हुई है। समरी पहुंची है आसिफ अली जरदारी साहब और फिर जो कौमी असम्बली तलील होने की खबर है उसने इस वक्त हल्का मचाया हुआ है। मियां शम्स साहब, मियां शम्स जो हैं वो आसिफ अली जरदारी साहब के फॉर्मर स्पोक पर्सन रह चुके हैं और जरदारी साहब के बड़े करीबी ये शख्सियत हैं। दूसरा ये बेनजीर भुट्टो साहिबा की भी बड़ी करीबी शख्सियत हुआ करती थी, उनकी जानिब से जनाब वो मुतहरिक हुए हैं वो, और उन्होंने जो ट्विटर अकाउंट के ऊपर एक लंबी पैराग्राफ लिखा, एक लंबी खबर दी है, वो खबर जो है वो असल खबर है और अकल वालों के लिए निशानियां हैं। और फिर उसके बाद मैं सुप्रीम कोर्ट वाली खबर पर आता हूं। उन्होंने जो खबर दी कि पहली चाल से बादशाह चेकमेट नहीं होता, बसात जरूर उलट सकती है। जरदारी के इस्तीफे की खबर जियो के सहाफी ही सबसे आगे क्यों, ये अब बड़ी आपने गौर से इस खबर को सुनना है कि वो क्या कहना चाहते हैं। ये आसिफ अली जरदारी साहब के स्पोक पर्सन, उनके फ्रंटमैन है। आसिफ अली जरदारी साहब के इस्तीफे से मुतल्लिक खबर सबसे पहले आजाद तैयब साहब ने दी थी, जिसके बाद उन्होंने इसी हवाले से मुआदरत भी नशर की थी। ये पहले मौका नहीं कि सियासी हलचल के दौरान इसी नौयत की खबर सामने आई हो। जब इमरान खान वज़ीर आज़म थे और सेनेट चेयरमैन के इंतखाब के हवाले से सियासी जोड़ तोड़ अरूज पर था, उस वक्त जियो के नीम पुख्ता रिपोर्टर वकार सती ने यह खबर दी थी कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपना उम्मीदवार चेयरमैन सेनेट के लिए मैदान में उतार रही है और सादिक संजरानी को सपोर्ट नहीं करेगी। बाद वकार सती को भी इस खबर पर माजरत करना पड़ी थी। ये दोनों वाकयात एक अहम सियासी हकीकत की तरफ इशारा करते हैं कि सियासत में बाज़ औक़ात ऐसी खबरें महज खबर नहीं होती बल्कि पैगाम रसानी का जरिया भी बन जाती हैं। सियासतदान अपने मुखालफीन, इत्तेहादियों या बाज़ औक़ात अपनी ही जमात और अपने हलकों तक
براہ راست پیغام پہنچانے کی بجائے میڈیا کے ذریعے ایک مخصوص خبر یا تاثر سامنے لاتے ہیں. یہ بڑی امپورٹنٹ لائن ہے جو انہوں نے لکھی ہے. پھر ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ اسی لیے ہر سیاسی خبر کو صرف خبر سمجھنے کی بجائے اس کے پس منظر، وقت، ماخذ اور ممکنہ سیاسی مقصد کو بھی دیکھنا چاہیے. اب جو یہ خبر آئی کہ اس کا مقصد کیا تھا، اس کا ماخذ کیا ہے، زرداری صاحب کے یہ خبر جو ہے وہ کیا اسٹیبلشمنٹ نے اپنے دوستوں کے ذریعے اڑائی یا نون لیگ نے اڑا دی؟ یہ سوال اپنی جگہ کے اوپر کھڑا ہوا. اب آپ اس کا جواب سنیے گا کہ آخر یہ خبر کہاں سے آئی. سوال بھی قابل غور ہے کہ آخر صرف جیو ٹی وی کے صحافی ہی کیوں جناب آصف علی زرداری صاحب کے بارے میں سب سے پہلے خبریں دینے میں آگے کیوں ہوتے ہیں؟ بلاخر یہ فیصلہ وقت ہی کرے گا کہ صدر مملکت کے استعفے سے متعلق یہ خبر محض ایک سیاسی امکان تھی یا کسی اندرونی گفتگو کا نتیجہ تھی. یہ اب اندرونی گفتگو آپ جانتے ہیں کہ کون ہوتی ہے، بند کمروں میں کہاں ملاقاتیں ہوتی ہیں. یہاں واقعی کسی بڑے فیصلے کی پیش کی خبر، فی الحال اسی حتمی فیصلے کی بجائے سیاسی شطرنج کی بساط پر ایک اہم چال سمجھنا زیادہ مناسب ہوگا کہ ایک ایسی چال ہے، گیو اینڈ ٹیک کرنا ہے کہ زرداری صاحب کو پیغام پہنچائے گا. پیغام کیا تھا؟ سیاسی شطرنج میں کبھی بھی پہل جو ہے وہ چال سے بادشاہ کو چیک میٹ نہیں کیا جا سکتا. ہاں بساط ضرور الٹائی جا سکتی ہے، اور بساط الٹنے کا مطلب ہے کہ کھیل ہی ختم. 28ویں ترمیم اور بالخصوص اسی کے حوالے سے جاری قیاس آرائیوں پر سیاسی تجزیہ کرنے سے پہلے ایک سوال یاد رکھنا ہوگا کہ اگر صدر پاکستان آصف علی زرداری استعفیٰ دے دو، پیپلز پارٹی کے پارلیمنٹیرین اور خصوصاً سندھ اسمبلی اور اس ترمیم کے حق میں ووٹ دیں گے. یہ سوال انہوں نے کہا کہ اگر وہ استعفیٰ دے بھی دیتے ہیں تو پیپلز پارٹی کے پارلیمنٹیرینز کے ایم اس کو ووٹ دیں گے. کیا سندھ میں 28ویں ترمیم کو ووٹ دیا جائے گا؟ صوبوں والے معاملے پر پیپلز پارٹی مخالفت کر رہی ہے. 28ویں ترمیم پر بھی انہوں نے بتا دیا کہ اگر ہم سے استعفیٰ لیا گیا تو پھر ہم مزاحمت کریں گے. یہ آصف علی زرداری صاحب نے اپنے دوست کے ذریعے جو ہے پیغام پہنچا دیا ہے، اور انہوں نے کہا کہ اگر جواب نفی میں ہے تو پھر صدر کا استعفیٰ سیاسی طور پر بے معنی ہے کہ صدر کے استعفے سے کوئی تعلق جو ہے وہ نظر نہیں آتا. جناب جب یہ رجیم چینج آپریشن ہوا تو اس وقت جو ہے وہ صدر کا مواخذہ کرنے کے لیے 2/3 آپ کو صرف سید تھی، اور صدر عارف الوی جو ہیں وہ عمران خان صاحب کے ظاہر صدر تھے، اس حکومت کے صدر تھے. تو آپ ان کو اگر نہیں گرا سکے تو کیا زرداری صاحب کو آپ صدر کے عہدے سے ہٹا سکتے ہیں؟ اس کا سادہ تھا جواب ہے نہیں. اب انہوں نے کہا کہ میرے نزدیک صدر کا استعفیٰ پہلا آپشن نہیں ہے. اصل سوال یہ ہے کہ کیا وزیر اعظم شہباز شریف قومی اسمبلی تحلیل کرنے کی سمری صدر مملکت آصف علی زرداری کو بھیج سکتے ہیں؟ اور یہی وہ آئینی اور سیاسی نقطہ ہے جسے نظر انداز نہیں کرنا چاہیے. انہوں نے کہا کہ اگر گیم ہاتھ سے نکل گئی، اب آپ اس کا پوسٹ مارٹم کریں، اور اگر گیم ہاتھ سے نکل گئی اور شہباز شریف اپنے بھائی کی بات مان لیتے ہیں نواز شریف کی، اور وہ اسٹیبلشمنٹ کے حلقوں کو ناراض کرتے ہیں، اور 28ویں ترمیم سے پہلے پھر شہباز شریف جو ہے وہ قومی اسمبلی تحلیل کرنے کی خبر جو ہے اس کی سمری صدر پاکستان کو ارسال کریں گے، اور صدر پاکستان چند سیکنڈ کے اندر اسمبلی کو قبول کریں گے اور قومی اسمبلی تحلیل ہو جائے گی. یہ انہوں نے کہا کہ ایک ایسا نقطہ ہے جسے آپ نظر انداز نہیں کر سکتے. آپ چھوڑیں اگلی ڈیبیٹ کو کہ الیکشن ہوں گے، نظام گرے گا، کیا ہوگا، نظام کولیپس ہونے کی خبر تو محسن نقوی صاحب آلریڈی دے چکے ہیں. تو یہ اب ستمبر شروع ہونے جا رہا ہے، اور ستمبر میں آپ کو بار بار کہہ رہا ہوں کہ بڑا ستمبر ہوگا، اور اکتوبر نومبر کا وقت ہے. نومبر کے اندر فیصلہ ہونا ہے. نومبر میں ہی 28ویں ترمیم آنی ہے یا نہیں آنی، ساری چیزیں طے ہونی ہے، اور نئے صوبے، نئے انتظامی یونٹ، سارا فیصلے اب اسی نومبر تک ہونے ہیں. تو اب وہ کہہ رہے ہیں کہ قومی اسمبلی بھی تحلیل ہو سکتی ہے. انہوں نے کنکلوژن کی طرف بات کی. کنکلوژن: اگر کبھی صدر مملکت آصف علی زرداری کے استعفے کی نوبت آئی تو یاد رکھیے گا کہ اس کا اشارہ یا اعلان کسی صحافی یا اینکر کی جانب سے نہیں کیا جائے گا، بلکہ چیئرمین سینیٹ سید یوسف رضا گیلانی کی طرف سے آئے گا. جب تک سید یوسف رضا گیلانی صاحب کی جانب سے کسی بھی قسم کا اشارہ، بیان یا تصدیق سامنے نہیں آتی، میرے نزدیک باقی تمام خبریں اور قیاس آرائیاں بے معنی ہیں. اور میری رائے، جس کا اظہار میں پہلے بھی کئی مرتبہ کر چکا ہوں، آج بھی وہی ہے. شاید یہ بات دوبارہ کہنا ضروری ہے کہ جناب آصف علی زرداری تیسری بار بھی صدر مملکت بنیں گے، لیکن کیسے؟ یہ بڑا امپورٹنٹ ہے کہ کیا وہ کہہ رہے ہیں کہ قومی اسمبلی تحلیل بھی ہو سکتی ہے، وہ انہوں نے کھلا الفاظ میں کہہ دیا. دوسرا، کیا پیپلز پارٹی سے تیسرا جو وزیر اعظم ہے بلاول بھٹو صاحب بنیں گے؟ کیا محسن نقوی صاحب اگر وزیر اعظم بنتے ہیں تو صدر پاکستان جناب زرداری صاحب جو ہیں وہ اپنی کرسی پر رہیں گے؟ انہوں نے کہا کہ وہ رہیں گے، وہ تیسری بار بھی صدر بنیں گے، لیکن کیسے جاری ہے وہ اس کا جواب اگلے کسی بیان کے اندر جو ہے وہ جناب دیں گے. تو یہ ایک بڑی دلچسپ قسم کا مرحلہ اب کھیل کا شروع ہو گیا ہے. تو اسی وجہ سے حکومت کا گھبرانا بنتا ہے. اور یہ بھی آپ کو بتا دوں کہ مریم نواز پنجاب حکومت اور نواز شریف اور نون لیگ کے جو بڑے ہیں وہ محسن نقوی صاحب کو عہدے سے ہٹانے سے بزد ہیں. یہ بھی خبر کی بنیاد کے اوپر آپ کو بتا رہا ہوں. تو میرا شعر اس کا مطلب ہے کہ گھبرایا ہوا ہے، حکومت کے اندر پینک ہے، حکومت گھبراہٹ میں ہے، حکومت پریشان ہے. اب آپ اس کی پہلی خبر دیکھیں کہ سپریم کورٹ جناب کھلی ہے. سپریم کورٹ میں کنٹمپٹ آف کورٹ کی آج جو سماعت جو درخواست ہے وہ دوبارہ نورین نیازی صاحب نے اعتراضات دور کر کے دائر کی،
اس کو آج ڈائری نمبر الاٹ ہوتا ہے، کیس نمبر الاٹ ہوتا ہے، اور اب سماعت کے لیے جناب وہ کیس جو ہے وہ فکس ہو گیا ہے۔ 16 ستمبر کی تاریخ ڈال دی گئی ہے کیونکہ چھٹیاں بھی چل رہی ہیں، بینچ بھی اویلیبل نہیں ہے، لیکن آپ دیکھیں کہ حکومت نے نظر ثانی کی اپیل دائر کی، ابھی تک اس کو نمبر نہیں لگا یا وہ سماعت کے لیے فکس نہیں ہوئی۔ اس سے پہلے جو کنٹمپٹ آف کورٹ کی کارروائی ہے جو نرین نیاز صاحبہ نے درخواست دی تھی، وہ سماعت کے لیے 16 ستمبر کے لیے فکس ہو گئی ہے۔ آج جو ہے 25 اگست ہے، یعنی کہ 3 ہفتوں کے بعد یہ سماعت ہونی ہے، اور اب حکومت کے پاس 3 ہفتوں کا کاؤنٹ ڈاؤن شروع ہو گیا ہے، اور سپریم کورٹ اس پورے کھیل کو بدل سکتی ہے، اس پورے کھیل کو بگاڑ بھی سکتی ہے، اور اب کیا ہو سکتا ہے کیا نہیں ہو سکتا حکومت جانے والی ہے۔ یہ خبر میں آپ کو آج کے اس ویلاگ میں دے رہا ہوں کہ جناب اب سپریم کورٹ سے بھی بات آ گئی، ادھر سے اسمبلیاں تحلیل، اس سے پہلے ہو سکتا ہے کہ یہ اسمبلی تحلیل نہ ہو جائے، لیکن سپریم کورٹ والی خبر پر آپ نے نظریں رکھنی ہے کیونکہ سب کی نظریں سپریم کورٹ کی جانب لگی ہوئی ہیں، اور شہباز شریف نے کنٹمپٹ آف کورٹ کی ہے، اس کا اعتراف جرم جو ہے وہ رانا ثناء اللہ بھی پروگرام ٹی وی چینلز میں بیٹھ کر چکے ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا، اور اس چینل کا آپ لازمی طور پر خیال رکھنا لانے کے بعد پاکستان زندہ باد۔